बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं राना खालिद कमर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ राइज़ टीवी से। नाजरीन, ख़बर ये है कि साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को जेल से निकालने के लिए क़ुव्वतें मुतहर्रिक हो चुकी हैं। वो कौन सी पावर्स हैं जो इमरान ख़ान को जेल में नहीं देखना चाहते, इवन पाकिस्तान में भी वो नहीं देखना चाहते, वो आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले हम ज़रा माजी में झांकते हैं कि पाकिस्तान की तारीख़ जो है वो कितनी बेरहम है, और यूँ समझे कि घूम के उस चक्कर की तरह, उस व्हील की तरह, उस पहिए की तरह उसी जगह पे आ जाती है जहाँ से वो चली थी। आपको याद होगा कि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो पीपल्स पार्टी के जो बानी रहनुमा थे, वो ज़ियाउल हक़ ने उनको कैद किया, उनको बाद में खैर उन्होंने फांसी लगा दिया। लेकिन उससे पहले नुसरत भुट्टो जो हैं वो बेनज़ीर की वालदा और ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की मरहूमा जो बेवा, अब उनकी ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की वफ़ात के बाद तो बेवा हो गई, लेकिन उससे पहले उनकी जो बीवी थी बेगम के तौर पे, वो अपने खामद को बचाने के लिए, अपने सुहाग को बचाने के लिए, अपने बच्चों के बाप को बचाने के लिए मुतहर्रिक हुई, और वो बाकायदा उन्होंने एक तहरीक शुरू की। उस तहरीक में वो उन्होंने लाहौर को तहरीक का मरकज़ बनाया, और यहाँ बैठ के वो पूरी कोशिश करती रहीं कि वो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को निकाल सकें। और तारीख़ ये बताती है कि आखिरी दिनों में नुसरत भुट्टो ने एक ख़त भी लिखा, एक दरख्वास्त भी की कि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को माफ़ी दे दी जाए और उनको जो है वो जेल से निकाल दिया जाए, उनकी ज़िंदगी बख्श दी जाए। लेकिन वो बेरहम मार्शल्लाह था, उसने रहम ना किया। और बताया जाता है कि उनको मशवरा दिया गया था, उन्होंने किसी साफ़ी से मशवरा किया था, एक बहुत बड़े साफ़ी, अब वो फौत हो गए हैं, उनसे मशवरा किया था ज़ियाउल हक़ ने कि जी अब हम क्या करें। तो वो सहाफ़ी साहब जो हैं उन्होंने कहा था, भुट्टो साहब को अगर आपने छोड़ना है तो फिर आपको मरना होगा, यानी कब्र एक है, मुर्दे दो हैं। तो फिर जब उन्होंने ये बात सुनी तो उस पर फिर उन्होंने ये फ़ैसला किया कि फिर मरना तो उसने ही है, भुट्टो ने, मैंने नहीं मरना। तो फिर तारीख़ में अगरचे भुट्टो ज़िंदा है, लेकिन अमली तौर पर वो अल्लाह को प्यारे हुए और वो कब्र में गए। और वो जो मार्शल्लाह डिक्टेटर था ज़ियाउल हक़, वो बड़े अरसा तक ज़िंदा रहा। और दूसरा तारीख़ में ये वाक़या है कि कुलसूम नवाज़ शरीफ की जो बेगम थी, वो भी अपने खामद को, अपने सुहाग को, अपने सरताज को बचाने के लिए सड़कों पे आई, और उन्होंने भी एक तारीख़ रकम की, वो भी मुतहर्रिक हुई, और उन्होंने भी अपने खामद को और इवन अपने ख़ानदान को यहाँ से निकाला। और तारीख़ में ये भी उनकी जो तहरीक थी या वो सियासी जद्दोजहद थी, वो आज भी रकम हो चुकी है। वो अपने खामद को, अपने ख़ानदान को सऊदी अरब की मदद से निकालने में कामयाब हुई। वो डील हुई और उस डील के नतीजे में शरीफ ख़ानदान सऊदी अरब चला गया। वो तकरीबन 8.5 साल या 7 साल वो जो है वहाँ पे रहे हैं। और उसके बाद फिर जो है वो उसी दौर में ही, मुशर्रफ के दौर में ही वो जो है ना तारीख़ ने ऐसा पलटा खाया, वो पहिया घूम के दोबारा आया और शरीफ फैमिली जो है पाकिस्तान आई और फिर इक़्तिदार भी उनको मिला। अब इस मुल्क की बदकिस्मती है कि वही पहिया घूम के इमरान ख़ान पे आया है। इमरान ख़ान की जो बेगम हैं वो भी मुतहर्रिक हो चुकी हैं, वो भी अपने खामद को, अपने सुहाग को बचाने के लिए जद्दोजहद कर रही हैं। मेरी इत्तला के मुताबिक उन्होंने एक जगह पे, खुफिया जगह पे कतरी सफ़ीर से मुलाकात की है। जी हाँ, कतरी सफ़ीर से उन्होंने मुलाकात की है, और उस मुलाकात में उन्होंने रिक्वेस्ट की है कि इमरान ख़ान की जान बख्शी जाए, उनके ऊपर जितने ख़तरनाक केसेस बनाए गए हैं उसमें उन्हें माफ़ी दी जाए। और ये जो है ना एक सिलसिला शुरू हुआ है। लेकिन ये खाली एक बुशरा बीबी की बात नहीं है, इमरान ख़ान को बचाने के लिए और भी क़ुव्वतें मुतहर्रिक हो चुकी हैं।
اور وہ بڑی جو خبر میں نے جیسا کہ کہا تھا، وہ بڑی خبر یہ ہے کہ پرنس سلمان جو ہیں، وہ سعودی عرب کے جو پرنس ہیں، وہ پاکستان آ رہے ہیں، اور پاکستان میں جہاں انہوں نے بہت سی جو ہے بزنس میٹنگز ہیں ان کی، جہاں سرمایہ کاری کر رہے ہیں، اور ہمارے علاقے چولستان میں جو ہے نا وہ بہت بڑا جو ہے کارپوریٹ فارمنگ کا سلسلہ شروع کرنے جا رہے ہیں، لیکن بتایا یہ جا رہا ہے کہ پرنس سلمان کے ایجنڈے پہ عمران خان کا معاملہ بھی شامل ہے۔ ان پہ عمران خان کو نکالنے کے لیے پرنس سلمان جو ہیں وہ بھی کوشش کر رہے ہیں۔ ذرائع نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ عمران خان کو بچانے کے لیے قطر اور امریکہ یہ دونوں متحرک ہو چکے ہیں۔ اگر ان دونوں جو ہیں بڑے ملکوں کو دیکھا جائے تو یہ جو اسلامی ممالک ہیں اور اسلامی دنیا میں ان کا بڑا نام ہے، لیکن ان کے لنکس جو ہیں، ان کے جو رابطے ہیں، وہ امریکہ کے ساتھ اسٹیبلش ہیں۔ ان کو کہا جاتا ہے کہ یہ امریکہ کی اس میں شامل ہیں، اس کو جو امریکہ جو عالمی سیاست میں کرتا رہا ہے اس میں یہ دونوں جو ہے نا وہ شامل رہے ہیں۔ تو اس حساب سے کہا یہ جا رہا ہے کہ یورپ اور امریکہ وہ بھی عمران خان کو بچانے کے لیے متحرک ہو گئے ہیں، اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ عمران خان کو الیکشن سے پہلے، کیونکہ اب الیکشن کی تیاریاں بھی شروع ہو چکی ہیں، اور اس الیکشن سے پہلے عمران خان کو پاکستان سے نکال لیا جائے گا۔ عمران خان ساری زندگی شاید جیل میں نہیں رہیں گے، لیکن وہ پاکستان میں بھی نہیں رہیں گے۔ میری ادھر ادھر سے جو معلومات اکٹھی کی ہیں اس میں 4 چیزیں جو ہیں وہ بڑی اہم اور بڑی جو ہے نا ان کا آپس میں لنک ہے۔ سب سے پہلے بشرا بی بی وہ متحرک ہوئیں، وہ انہوں نے سفیروں سے ملاقاتیں شروع کی، اور ابھی تک بھی پرسوں رات بھی ان کی جیسا کہ میں نے بتایا ان کی قطری سفیر کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے۔ اور یہ بھی کیا وقت کتنا ظالم ہے کہ قطری خط کا حوالہ دینے والی پارٹی، اب قطری شہزادے کا حوالہ دینے والی پارٹی، اس خاتون کے اوپر الزام لگانے والی پارٹی، مریم نواز کے حوالے سے جیسا کہ آپ کے علم میں ہے، وہ جس طرح کے ان کے اوپر کیچڑ اچھالا جاتا تھا، آج عمران خان کی بیگم قطری سفیر سے ملاقات کر رہی ہیں، اور اپنے خامد کی زندگی بچانے کے لیے سفیر کے ساتھ جو ہے نا وہ ملاقاتیں کر رہی ہیں، لیکن ابھی تک کہیں سے کوئی پروپیگنڈا، نہ کسی نگران کی طرف سے، نہ کسی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، نہ کسی اور پارٹی کی طرف سے، نہ ایون نون لیگ کی طرف سے یا مریم کی طرف سے اس طرح کا کوئی پروپیگنڈا کیا گیا ہو کہ یہ قطری سفیر کے ساتھ کیوں ملاقاتیں کر رہی ہیں۔ تو یہ بھی آپ کو بریکنگ نیوز اس لیے دی ہے کہ آپ کو تھوڑا سا تاریخ کے ساتھ بھی جوڑا ہے کہ پاکستان کی تاریخ جو ہے وہ اتنی بے رحم رہی ہے، پہیے کی طرح گھومتی رہی ہے، کہ آج وہی جو ہے قطری سفیر عمران خان کو بچانے کے لیے بھی متحرک ہو چکے ہیں۔ دوسرا میں نے کہا کہ پرنس محمد بن سلمان جو ہیں، جو اس کے سعودی عرب کے شہزادے ہیں اور عملی طور پر حکمران ہیں، وہ بھی پاکستان آ رہے ہیں، اور شاید 10 ستمبر جو ہے ان کی پاکستان آمد جو ہے نا وہ متوقع ہے، اور اس میں بھی اس ایجنڈے پہ بھی وہ شامل ہیں۔ اس کے علاوہ قطر، سعودی عرب کے علاوہ یورپی سفیر اور امریکن جو ہے نا وہ سفیر، وہ بھی اس حوالے سے متحرک ہوئے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ ابھی پچھلے دنوں جو برطانیہ کی ایک سفیر ہیں یا کونسل جنرل ہیں، انہوں نے مریم نواز کے ساتھ بھی ملاقات کی تھی، اور یہ بھی بتایا گیا ہے کہ مریم نواز کے ساتھ کو بھی انہوں نے اعتماد میں لینے کی کوشش کی ہے۔ ان کو بھی کہا ہے کہ جیسا آپ ماضی میں آپ کو رحم کی اپیل سمجھ لیں، یا جیسے انسانی بنیادوں پہ آپ کو اس ملک سے نکالا گیا تھا، آپ بھی تھوڑا سا ہاتھ ہولا رکھیں اور سیاست کو ایک سائیڈ پہ رکھیں، عمران خان کو باہر جانے کی اجازت دیں، یا کم از کم اجازت، ہم کوشش کرتے ہیں اجازت مل جائے، آپ اس کے اوپر پروپیگیٹ نہ کریں، آپ خاموش رہیں۔ تو مریم نواز نے ان کو کیا جواب دیا اس بارے میں ابھی تک یہ واضح نہیں ہے، لیکن یہ ضرور ہے کہ
ان کو یہ میسیج ضرور دیا گیا کہ اس پہ آپ نے زیادہ شور شرابہ نہیں ڈالنا، اور شاید اسی لیے یہ قطری سفیر والا جو معاملہ ہے اس لیے ابھی اس طرح سے ہائی لائٹ نہیں ہوا، لیکن یہ کنفرم ہے کہ بشریٰ بی بی کی قطری سفیر کے ساتھ ملاقات ہو چکی ہے، وہ اپنے خاوند کو بچانے کے لیے متحرک ہو چکی ہیں، اور دوسری طرف جو محمد بن سلمان ہیں وہ بھی پاکستان آ رہے ہیں۔ اس ساری بات میں آپ اس سارے اگر ٹوٹل جو ٹائم آپ ان کی کیلکولیشن کریں یا ان کی شمار کریں تو وہ میرے خیال میں میکسیمم کو 6 ماہ بھی بہت زیادہ ہیں، شاید 4 ماہ میں ہی یہ سارا معاملہ جو ہے نا وہ نمٹ جائے، اور 4 ماہ میں عمران خان جیل سے بھی نکلیں اور پاکستان سے بھی نکلیں۔ تو ناظرین، یہ تھی وہ بڑی خبر۔ اگلے پروگرام میں اگلی بڑی خبر کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک اجازت۔